अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दुनिया में लाखों गिरजाघर, लाखों के हिसाब से मंदिर और शायद करोड़ों के हिसाब से मसाजिद और इसके अलावा दूसरी बेशुमार इबादतगाहें। आज एक ख़बर नज़र से गुज़री कि एक मुल्क में एक अवाम मस्जिद की आंखें निकाल दी गईं, उसका मुंह काला किया गया और उसकी आंखें निकाल दी गईं। तस्वीर भी उसकी है फेसबुक के ऊपर लगी हुई। और ये दर्दनाक मंज़र देखकर दिल खून के आंसू रोता है कि इतनी इबादतगाहें होने के बावजूद इंसान जो है फिर भी वहशत की तरफ क्यों जा रहा है, जबकि सारे मज़ाहिब अमन का दावा करते हैं, प्यार का दावा करते हैं और मोहब्बत का दावा करते हैं। लेकिन जब अमल की बात आती है तो फिर अंदर की जो है हवानियत, दरिंदगी वो जागती है और हर तरह की इंसानी कदरें जो है उनको पामाल कर देती है, तबाह व बर्बाद कर देती है और हर तरह का जुल्म जो है वो करने से बाज नहीं आते। ये क्या है, क्यों है? काश हम ये सोचें और ऐसे मजहबी जनूनी वो किसी भी मुल्क के हों, वो किसी भी कौम के हों, वो किसी भी मज़हब के हों, उनको कम अज़ कम इतनी जुर्रत हम में होनी चाहिए आज के महज़ब इंसान में कि ऐसे लोगों का मुहासबा किया जाए और उनको रद्द किया जाए। जिस इबादतगाह में वो बैठे हैं, वो खा किसी भी मज़हब की हो, उन लोगों को, ऐसे लोगों को निकाल के बाहर फेंका जाए ताकि उस महल्ले में, उस गली में, उस शहर में और उस मुल्क में अमन कायम हो, मोहब्बत और भाईचारा कायम हो। इंसान जब पैदा होता है वो तो कोई मज़हब नहीं लेके आता, वो तो मासूम और पाक पैदा होता है, वो खा किसी भी मज़हब का हो। हम मुख्तलिफ़ किस्म की तकसीमों में उसको बांट देते हैं। क्या हम इंसान को इसलिए तकसीमों में बांटते हैं कि उन पर जुल्म कर सकें, उनको घटिया बना सकें? आला बनाने का सफ़र तो नज़र नहीं आता, आजकल कहीं भी नज़र नहीं आता, सवाए चंद लोगों के। बाकी तो जो कुछ हाल हो गया रह गया है, जो कुछ इन मजहबी जुनूनियों ने कर दिया है, हिंदुइज़्म देखा जाए इंडिया में तो ये जो ख़बर मैंने अभी आपके साथ शेयर की, इमाम मस्जिद की आंखें निकालने की, वो वहीं की ख़बर है। रोज़ ऐसी ख़बरें वहाँ से आती हैं, सड़कों पे लटा के, मस्जिदों के अंदर दाखिल हो के जुल्म और सितम रवा रखा जाता है। कहीं मुसलमानों के अलावा दूसरे लोग जो हैं उनकी इबादतगाहें भी वहाँ जलाई जाती हैं और इसी तरह दूसरे मुल्क जो हैं वहाँ भी हो रहा है। अदालतों में अब कत्ल जो है वो शुरू हो गया। कत्लेआम तो नहीं कह सकते, लेकिन ऐसे वाक़यात होने शुरू हो गए हैं। और जहाँ एक कातिल को, एक जालिम को, एक दहशतगर्द को गाजी कहा जाएगा तो फिर आप अंदाज़ा कर लें कि बात कहाँ जाके रुकेगी। तो ये बढ़ती हुई ये नफ़रत और तबाही और बर्बादी और मज़हब के नाम पे होता हुआ ये जुल्म और सितम इंसान को सवाए तबाही के और किसी तरफ नहीं ले जा रहा है। तो जो महज़ब लोग हैं, मुझे समझ नहीं आती इस बात की कि वो क्यों खामोश हैं। शराफत जो है वो गूंगी क्यों हो गई है, दानाई जो है वो खामोश क्यों है। इतना सारा कुछ देखती है और फिर इन लोगों का मुहासबा नहीं कर सकती।
میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو مارنا چاہیے یہ یا وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن ایسا تو ہم کر سکتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو عبادت گاہوں سے نکالیں اور ان کی جگہ پہ جو شریف ہیں، جو محبت کا پیار کا درس دیتے ہیں، ان کو جو ہے وہاں بٹھائیں اور ایسے لوگ جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کریں جو ایسی تنظیمیں جو اس طرح کے تشدد کرنے والی ہیں ان کا بائیکاٹ کریں، اور وہاں اپنے بچوں کو، اپنے محلے والوں کو، کسی کو بھی ان میں اس کا ممبر جو ہے وہ بننے کی اجازت نہ دے، اور گورنمنٹ جو ہے مختلف ملکوں کی وہ ایسی چیزوں کے اوپر پابندی لگائے اور ان کا محاسبہ کرے۔ تو یہ سارے جو مذہبی جنونی ہیں وہ کسی بھی قوم کے ہوں، وہ کسی بھی مذہب کے ہوں، وہ کسی بھی فرقے کے ہوں، وہ سارے ان کا جو نفرت پھیلانے کا اور ظلم و ستم روا رکھنے کا طریقہ جو ہے وہ ایک ہی ہے، اور وہ صدیاں گزر گئیں لیکن وہ اس سے باز نہیں آتے۔ تو یہ وہ درندے ہیں جن کے متعلق یہی بات صادق آتی ہے۔ اور اے پیارے لوگو، تم بھی کچھ غور کرو، اے امن پسندو، اے محبت کا دم بھرنے والو، خدا کے لیے تم بھی ان باتوں پہ غور کرو۔ خواب غفلت میں سارا جہاں سو گیا، خواب غفلت میں سارا جہاں سو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ پادری ملا پنڈت کا دین ایک ہے، پادری ملا پنڈت کا دین ایک ہے، فتنہ سازی میں ان کا یقین ایک ہے، جانے دشمن یہ لوگوں کا کیوں ہو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ یہ وہ ٹولہ کہ جو امن سے دور ہے، یہ وہ ٹولہ کہ جو امن سے دور ہے، کرتا سب کو تشدد پہ مجبور ہے، غیر لوگوں کی جھولی میں یہ سو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ فرقہ بازی کا چکر چلاتا ہے یہ، فرقہ بازی کا چکر چلاتا ہے یہ، بھائی کو بھائی سے بھی لڑاتا ہے یہ، بیج نفرت کا ہر سمت یہ بو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ رہنے دیتا نہیں ہے کہیں شانتی، رہنے دیتا نہیں ہے کہیں شانتی، پھر بھی خلقت ہے اس کا کہا مانتی، پیار ان کے دلوں سے یہ سب دھو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ گل جہالت کے اکثر کھلاتا ہے یہ، گل جہالت کے اکثر کھلاتا ہے یہ، ڈھاکے مسجد کو مندر بناتا ہے یہ، مارے جائیں گے جن کا سجن ہو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ کام اس کا ہے قوموں کو یوں توڑنا، آدمیت اخوت سے منہ موڑنا، ظلم و عصیاں کی دنیا میں یہ کھو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ جو نہیں جانتا سود امن و امان، جو نہیں جانتا سود امن و امان، ظلم نفرت کدورت ہے جس کا جہاں، وہ مذاہب کی دنیا، وہ مذاہب کا اب رہنما ہو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ علم و دانش کا، اے عوام الناس، اے پیارے بھائیو، اے میرے انسان بھائیو، خدا کے لیے غور کرو۔ علم و دانش کا تیرا جہاں لٹ گیا، اے عوام الناس، علم و دانش کا تیرا جہاں لٹ گیا، تیری خدمت کا ہر ایک نشان لٹ گیا، سوچنا ایک پل ایسا کیوں ہو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ اے شریف انسان، جاگ اب تو درندے تجھے کھا گئے، جاگ اب تو درندے تجھے کھا گئے، اے امن پسندو سنو پلیز، جاگ اب تو درندے تجھے کھا گئے، بن کے بربادیاں ملک پر چھا گئے، پھر نہ ہاتھ آئے گا وقت گھر کھو گیا، میرے مولا یہ کیسا غضب ہو گیا۔ تو مسائل کا حل بھی پھر اس بات میں ہے، 4 لائنوں میں صرف۔ وہ کیا ہے؟
پھر کسی مرد خدا کو یہاں لانا ہوگا، پھر کسی مرد خدا کو یہاں لانا ہوگا، آج کے دور کو ظلمت سے بچانا ہوگا، لوٹ آئیں گی دنیا کی بہاریں پھر سے، صرف ملا کو امامت سے ہٹانا ہوگا۔ اللہ کرے کہ ایسا ہو جائے اور دنیا میں امن و امان قائم ہو، اور سارے انسان بھائی محبت کے رشتے میں جڑ کے ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنے والے ہوں، امن کی بات کرنے والے ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔